أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي واجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون صدق الله العظيم. تو کل یہ واقعہ آیا تھا کہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے ایک بستی کا واقعہ سنایا. وہاں تین دو رسول آئے, اس کے بعد اس کی مدد کی تیسرے رسول کو بھیجا اللہ تعالیٰ نے, تو انہوں نے انکار کر دیا. تو ایک ایمان والا شخص جو ان پر رسولوں پر ایمان لایا تھا وہ دوڑتے ہوئے آ گیا, لوگوں کو بتایا کہ جو ہے ارے اس کا بیان, اور مجھے کیا ہوا ہے کہ میں اس ذات کی بات نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا ہے, اور تم سب لوٹ کر اس کی طرف جانے والے ہو. اس کا انداز بیان کیسا ہے, جس نے مجھے پیدا کیا ہے ہاں, اور تم سب لوٹ کر اس کی طرف جانے والے ہو, تم کہاں بھاگ جا سکتے نہیں, کیسے کرو, کیا میں اس کے سوا کوئی اور معبود تلاش کروں؟ اگر وہ مجھے جو تکلیف پہنچانا چاہے تو کوئی بھی اس تکلیف کو دور نہ کرے گا, کوئی اس کو ہٹانے والا نہیں اس مشکل کو. اگر میں ایسا کروں, جیسے کہ تم لوگ شرک کر رہے ہو, اگر انی ذل لفی ضلال, اگر میں ایسا کروں گا تو میں سری بھٹک گمراہ ہو جاؤں گا, میں ایسا کرنے والا ہوں گا. انی آمنت بربکم, میں تمہارے رب پر ایمان لایا ہوں, میرا رب کرنے والا ہوں, میں تمہارے رب پر ایمان لایا ہوں, بس تم میری بات کو سنو. تو یہ بات جو ہے ان کو ہمیشہ جو ہے انبیاء کرام کی بات, اور یہ جو ایمان والا تھا شخص وجہ من اقسل مدین رجل یسا قالیہ کو, تو ایک شخص جو ہے ایمان لایا تھا دوڑتے ہوئے آ گیا. معلوم ہے کہ انبیاء اکثر بدسلوکی کر رہے ہیں لوگ, تو دوڑتے ہوئے آ کے جو ہے اپنے قوم کو کہا, قوم کا ماننے والی تھی اس کو, وہ تفسیر میں لکھا ہے اس کی بڑی تفسیر لکھی ہے, بالکل شارٹ بول دیا آپ کو کل. اس کا نام حبیب نجار تھا, تو اس کو جو ہے لوگوں نے پتھروں سے مار مار کے جو ہے شہید کر دیا. یہ تنہا آدمی آ کے ان کی قوم کا, میری قوم کے لوگوں یا امیر قوم کے لوگ کرانا, تو ادھر اس کو شہید کر دیا, فوراً اللہ سے جنت پہنچا دیا. یہ دیکھو, تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں ایمان لائے ہوں تمہارے رب پر, تم میری بات کو سنو. بس یہاں اس کی بات ختم ہو گئی, تو اس سے فوراً کہا کہ جنت میں چلے جا. تو پورا جو آگے واقعہ ہے اس میں رکھا گیا ہے, ڈیش ڈیش میں رکھا گیا ہے, سب تم بنا لو. کیا ہوا اس کو, شہید کر دیا گیا, شہید کرتے اللہ جنت میں داخل کر دیا. جنت میں جانے کے بعد کیا کر رہا ہے وہ, کاش کہ میرے لوگ میری قوم جان لیتی کہ میرا حال ایسا ہوا ہے, اور یہ لوگ بھی مان لاتے تو کیا اچھا ہوتا, کتنی خیر خواہ کر رہا ہوں. تو حکم ہوا تو جنت میں داخل ہو جا, تمہارے پاس جنت داخل ہونے کا نہیں کہتا نہیں, تو اسے فوراً شہید کر دیا, شہید کرتے اللہ نے داخل کر دیا اس کو. تو اللہ تعالیٰ حدیث میں آتا ہے کہ جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے جو لوگ شہید ہوتے ہیں ان کی روحوں کو سب رنگ کے جنت کے پرندوں میں ڈال دیتا ہے, پھر ان کو چھوڑ دیتا ہے جنت, جنت میں وہ جنت کی نہروں سے پی رہی ہیں, جنت کے پھل کھا رہی ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے عرش کے نیچے ہندینے لگی ہوئی ہیں, وہاں جا کے آرام کرتی ہیں. فلما وجدوا طیب ماکلہم و مشربہم و مقیلہم میں یبلغ انا اننا ہیاؤں فی الجنہ,
لِأَلَّا يَكُلُوا عَنِ الْجِهَادِ. کون ہے جو ہمارے بھائیوں کو پہنچا دیتا ہے کہ ہم ایسی جو ہے اتنا آرام سے کھا رہے ہیں پی رہے ہیں اور آرام سے ہم رہے ہیں تاکہ ہمارے بھائی جو ہے جہاد کے بارے میں بستری نہ دکھائیں. وَلَا يَنْكَلُوا عِنْدَ الْجِهَادِ, جہاد کے موقع پر پیچھے نہ ہٹے. تو اللہ تعالیٰ میں پہنچا دیتا ہوں انا اوبلی ہوں. تو اللہ نے آیت فرما دیا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا, جو لوگ اللہ کے نام تم ان کو ہرگز مردہ مت سمجھو, بلا ہی انہیں در رب کے پاس زندہ ہیں, ان کو رزق دیا جا رہا ہے. تو سب سے اعلیٰ زندگی انبیاء کرام کے ہے, انبیاء کرام کے بعد اس کے بعد دوسرا نمبر شہید شہدا کی زندگی. تو اللہ کہتے ہیں وَالَّذِي نَفْسِ بِيَدِي, ذات کی میری جان ہے, لولا ان رجال مومنین ما خلفت من سرية يغزو في سبيل الله ولا اجد ان احمل, اگر کوئی جہاد جانے والا کوئی لشکر ہوتا تو میں کبھی پیچھے نہیں رہتا تھا اور میرے پاس سواری نہیں کہ سب کو لے کر چلوں. میرے جانے سے لوگ غمگین ہو جاتے ہیں, اب ایک چلے گئے لیکن ہمیں کیا کرنا تھا, سب ہوتا نا, اب ایک سواری ملی چلے گئے ہمیں کیا کرو, غمگین ہو بڑھ جاتے. دیکھیں تو بھی یہ واقعہ پیش آیا تو بولے تو اللہ تعالیٰ قرآن بیان کر رہا ہے ان لوگوں پر الزام نہیں جو تمہارے پاس آئے کہ ہم کو سواری دیجیے. قل لا احمل علیکم, میرے پاس سواری کہاں سے تمہیں سوار کروں میں. وتولوا وانهم تفيض من الدم حزنا ان لا يجد ما ينفقون, روتے چلے گئے ہمارے پاس کیا بھی نہیں نا, وہ لوگ روتے ہوئے چلے گئے. اللہ کے پاس سوار نہیں, اس حالت تو اسی تھی اس زمانے میں. تو اللہ والذی نفسی بھی دی, آگے کہتے ہیں دوسری مرتبہ اور ودیت ان اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل, چار مرتبہ مجھے اللہ کی راہ میں شہید کیا جائے, مجھے قتل کر دیا جائے, شہید نہیں مجھے قتل کیا جائے, پھر مجھے زندہ کیا جائے, پھر مجھے قتل کیا جائے, پھر مجھے زندہ کیا جائے, پھر مجھے قتل کیا جائے, پھر اللہ خود کر. یہ سب سے اعلیٰ زندگی ہوتی ہے تو شہید کی ہوتی ہے. تو اللہ کے رسول کو بھی ایک طریقہ, ایک تو حقیقی شہید ہے, دوسرا شہداء گروپ میں, اور بہت سارے 70 قسم کی اموات, 70 قسم کی اموات کو اللہ تعالیٰ نے شہادت درجہ دیا ہے. تو ایک اس میں آتا ہے کہ جو دن میں 20 مرتبہ موت کو یاد کرے گا, موت کو یاد کرے, موت کو یاد کرتا کوئی نہیں, کنگ مت جاتا, وہ مرے تو مرے وہ نہیں مرے, ہم چلو ادھر ہنس رہے ہیں کھیل رہی, ایک لی جنازہ رکھا ہوا ہے ہنس رہے ہیں کھیل رہی, سوچ رہا کہ میرا بھی ایسا حال ہونے والا ہے, ادھر سوچتا ہے آدمی. ادھر وہ قوال کہتا تھا, دگنی قوال ہمارے بچوں نے تھا, تجھے نہلایا جائے گا, تجھے لٹھایا جائے گا, تیرا کفن پہنا ہے, بیچارا سب یہ کہتے ہیں مسافر تیری گاڑی جانے والی ہے, اس کا بسرا تھا مسافر تیری گاڑی جانے والی ہے, ارے تیرا بھی اشار ہونے والا کبھی سوچتا ہے, قریش بھرا بھائی میں نہیں مرتا ہوں, 20 مرتبہ دن میں اس کو یاد رکھو, یاد کرنا کا تو کیا الموت الموت, بچے تھے کیا کری تھے الموت الموت, ویسا یاد کرنا نہیں یاد رکھنا ہے, زندگی بدل جائے گی. اس لیے ہمارے بزرگوں نے کہا کہ جو ہے موت کا مراقبہ کیا کرو, 5 منٹ بس زندگی بدل جائے گی. ایک دن میں مرا ہوں, ختم ہو گیا, مجھے جنازہ رکھا گیا ہے, نہلایا جا رہا ہے, لے جایا جا رہا ہے, مجھے قبریں اتارا جا رہا ہے, یہ تو اتنا روز 5 منٹ کرے انسان, باپ رے یہ تو آنے والا, انہیں مراقبہ کرے نہ کرے تو آنے والا ہے, مراقبہ کرنے کے کر کے ایکوینٹس ہو جائے آدمی, ایکوینٹڈ یہ کل ایگزام ہے رے, ہمیں کیا کر کر سوچتا ہے, وہی بھائی ایگزام بیٹھ کیا کرنا, جلدی سب تیاری کر لیتا نا, سب پین لیتا ہے, وہ لیتا ہے, یہ لیتا ہے, ایسا رہنا وہاں رہنا, کریکٹ یہ کرنا, وہ کھینچنا, سب پرکار ریکار کیا کیا سب انسٹرومنٹس لے کر رہتا ہوں, سب سوچتا رہتا ہے امتحان ہے وہ تاریخ کو ویسا. تو جو ہے موت کی, موت کو 20 مرتبہ یاد کرے گا تو اس کو شاید گرجن ملے گا والا, زندگی بدل جائے گی آدمی کی. وہ تو اپنی رام جان دے کے وہ ہوا تجھے, تو شہادت کے درجے میں بہت سارے لوگ, کوئی پیٹ کی وجہ سے مر رہا ہے, تو کوئی مرغی سے مر رہا ہے, ہاں کوئی ایکسیڈنٹ سے مر رہا ہے, کوئی دیوار گر کے مر رہا ہے, ہاں تو ایک دو نہیں 70 قسم کی اموات ہیں. اللہ تعالیٰ مسلمان لوگ بہت مہربان ہے نہیں, تو اللہ کے پوچھتے تم جانتے ہو شہید کون ہے, کوئی اللہ کے رام گیا کو قتل کیا گیا, تو میری امت کے شہید کم ہو جائیں گے اللہ کے, ایسے تو میری امت کے شہید بہت کم ہو جائیں گے, پھر کون اللہ کے, تو وہ سب بولے والا, تو یہ تیسری لسٹ بولے اللہ کے, ایک ٹائم بیٹھ کے بولے نہیں بلکہ موقع کے لحاظ سے بولتے رہے,
ये भी शहीद है, वो भी शहीद है, वो भी शहीद है, इतने लोग हैं। तो अल्लाह के रसूल को जो है जो जहर दिया गया था, जहर बोले कि उसकी वजह से मेरी की जान कट रही है, ये भी शहादत कर जाए मिले अल्लाह की वजह से। अबू सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला को जो गारे सौर में थे, सांप आ रहा था, वो जाके सब रखे सब चौराखे में कपड़े डाल दिए, एक जगह ने तो अपना अंगूठा रख दिए थे, तो सांप डस रहा था नाकाबिले बर्दाश्त के जो है पैर नहीं हटा रहे थे, सिर्फ आंखों से आंसू जा रहे थे, वो आंसू अल्लाह के ऊपर पड़े, वहाँ क्या पड़ रहा पानी ऊपर, क्या है ऊपर, तो अल्लाह के उसमें पैर रखा हो ना, यहाँ कुछ अंदर चीज़ काट रहे, निकाल दो पैर निकाल दो, आप अपना लोहा बिलाने लगाए, वो दर्द कम हो गया और सब चला गया, लेकिन फिर मरते वक्त फिर वो जहर कूद कर आ गया, उनको भी शादी का दर्जा मिला, उस्मान रज़ी अल्लाह ताला शहीद हो गए, अली रज़ी अल्लाह ताला शहीद हो गए। तो शहादत की मौत सबसे आला दर्जे की मौत किसकी है, शहादत की मौत है मालूम। ये जो है मरते ही फौरन जन्नत की नेमतों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। तो इस शख्स को जो है, इसका नाम हबीब नज्जार लिखा हुआ है, तो इसको जो है शुरू हो गया, और कितना खैरख्वाह है, देखो जाके क्या कर रहा है, या अले तो कौम, या काश की मेरी कौम जान लेती मुझे क्या दर्जा मिला है, बीमा गफर क्या जान लेती कि मेरे रब ने मुझे बख्श दिया, मुझे मेरा वो जैली मिल मुकरमी मुझे इज्जत वाला में से दर्जा दिया है, रिस्पेक्टेड फेलो रिस्पेक्टेड लोगों में मेरा दर्जा बना दिया है। तो ये लोग जान लेते तो ये भी ईमान लाते, इससे दुश्मनी करे अंबिया कराम से दुश्मनी करे। अब उसके बाद अल्लाह ताला क्या करते हैं, इतना बात समझाने के बाद जब हुज्जत पूरी हो जाती है, ईमान नहीं लाते, तो अल्लाह का अज़ाब आ जाता है। वमा अंज़लना, हमने आसमान से कोई बहुत बड़ा लश्कर नहीं भेजा, हमने क्या भेजने की ज़रूरत है, इनकानत इल्ला, जिब्रील सलाम जाके वो बस्ती के दोनों जो दरवाजे थे एंट्रेंस के, दोनों ये पकड़े और ज़ोर से चीख मारे, सब मर गए, इसी ज़बरदस्त ताकत दी अल्लाह ताला ने फरिश्तों, दरवाजे के दो कोने थे ना, पकड़ के ज़ोर से चीख मारती सारे के सब, फैज़ा हम खामिदुन, खामिद ने बुझना, ये रहते ना पहले चिराग देते फिर पूछते बुझ जाता ना, वैसा चीख मारते सारे लोग बुझे हो रहे, सब आंधे पड़ गए, सब मर गए। यह हसरत लिबास, अफसोस बंदों पर, एक सजा, एक सख्त आवाज़ थी जिन्होंने कर दी, बस उसके बाद जो है पूरा सब तो इसी मुझ कर गए। अफसोस ऐसे बंदों के हाल पर, कभी इनके पास कोई रसूल आया तो फिर मजाक करते रहे, कैसे तुम्हें महसूस, तुम्हें कैसे रसूल, तुम्हें इंसान नहीं है, ये वो हैं, ये हैं, सब यही करते रहे। तो आमतौर पर जो है जो भी दीन की बात आती है लोग मजाक करते रहे, दीन का मजाक करते हैं, करो क्या कर सकते, मजाक भी कुफ्र, याद रखा, मजाक करने की चीज़ दूसरे नहीं है, दीन मजाक करने की चीज़ नहीं, बल इस्तेज़ा कुफ्र, बल यह है ना, तो कुफ्र, कुफ्र खाली इनकार करना समझने बैठे हम लोग, नहीं मानता जी, नहीं मानना है ठीक है, डायरेक्ट नहीं मान रहा, वो उसके बाद जो है बल इस्तेज़ा कुफ्र, किसी भी दीन की बात का मजाक करना कुफ्र, दाढ़ी है दाढ़ी का मजाक करना कुफ्र, नमाज का मजाक करना कुफ्र है, वल इहानत, उसकी तौहीन करना वो भी कुफ्र है। व नसूस तुहम ज़वाय रिहा, शरीयत के अहकाम को नमाज का, तो ऐसी नमाज, नमाज में तो वैसी नहीं जी, वो अलग नमाज रहती है, अरे हाँ देख ये भी कुफ्र है, नमाज ऐसी जी अलग पढ़ के देखे, वही नमाज, वो तुम्हारी जाहिर की नमाज है, जब तुम्हारी बात नमाज अलग रहती है, कुफ्र है। व नसूस तुहम ज़वाय रिहा, वो उदूल अनिल मानी, उसके मानों से हट जाना, अदल के माने हट जाना, उदूल उससे हट जाना, जो लोग मुख्तलिफ करते हैं, जिक्री फिक्रा है, जिक्री एक फ़िरका है, बोले कि अल्लाह क्या बोले अकीब सलातुलज़िक्री, नमाज मिली जिक्र के लिए काम करो, जिक्र करे तो बस मकसद क्या है, नमाज का जिक्र है, आपको पाँच मिनट बैठ को अल्लाह के दिया चले गए, जाओ नमाज करें, ऐसी नमाज है, नमाज से मुझसे जिक्र है, हमें जिक्र करें, जिक्र फिरका है कि मालूम पाकिस्तान में, यहाँ ही कि नहीं मालूम, नहीं बार बार लिखा जिक्र फिरका, काफिर है, नमाज यानी यही नमाज जो अल्लाह के लिए बताइए,
پڑھ کے دکھائی, آخر عمر تک پڑھتے رہے صحابہ کرام تابعین تبع تابعین میں. تو شریعت کو جیسا ہے ویسا ہی رکھنا چاہیے, اس کی کسی حکم کو الٹ پلٹ کرنا ہو دوسرا اس کا انٹرپریٹیشن کرنا کفر ہے. شریعت کے نصوص کا غلط انٹرپریٹیشن کرنا, غلط معنی میں اس کو ڈھالنا کفر کی بات ہے. تو یہ لوگ مذاق کرتے رہے, مذاق بھی کفر ہے, یاد رکھ. علم یہ رکیا نہیں دیکھے اس سے قبل کتنی بستیاں ہم نے ہلاک کر دیں, یہ سب لوگ کہاں ہلاک ہوئیں, ہلاک ہوئیں. وَإِن كُلُّ لَمَّا, تمام کے تمام لوگ, جَمِيعُ الَّذِينَ مَوْزُنِ, ایک دن ہمارے سامنے پکڑے ہوئے آ جائیں گے, کہاں بھاگ کو جانے کا نہیں ہے, تو میدان حشر میں سب پکڑے ہوئے آ جائیں گے. اللہ تعالیٰ قرآن پڑھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ وقینا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لکنن من الخاسرین. ان اللہ ملائکہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, سلام على المرسلين, والحمد لله.